அன்பு அங்க இருந்து தெரியத்தோ சொல்லுங்க வர்றா தெரிஞ்சு انسان کی سوچ میں کیا پڑا کیا اس کی خود غرضی کیا اس کی جہالت کیا اس کی بے انصافی کیا اس کا ظلم کیا اس کی تھنکنگ اس میں تبدیل ہوئی کہ نہیں ہوئی تو اسلام اس پر زور دیتا ہے کہتا آپ کپڑا خود ہی پہنے گا سر ہوائی جہاز پر ابھی رائے پوچھیے ہاؤ فار مینٹل چینج ہے آپ نے معاشرے کی تبدیل کی میں انجسٹس ہٹایا آپ نے پلے ہٹایا آپ نے ڈویژن آف سوسائٹی بٹوین پوئر اینڈ رچ اس کی اس خیال کو ہٹایا یہ ایک گنسر ہے نا معاشرے انسان انسان کے درمیان فیئر جسٹس یہ ہے برقرار نہیں یہ نہیں برقرار وہاں چینج کیا ہے پہلے بے انصافی نہیں تھی بادشاہ ہوتے تھے آج ڈیموکریسی میں ڈیموکریسی میں نہیں جیل میں اور بغور سب سے مغربی کی ڈیموکریسی میں دیٹ از دی اینگل آف آف پیچھے رائلٹی بادشاہ کی دوسری شکل وہاں ڈیموکریسی ہے کیونکہ اس میں جو ظلم ہو رہا ہے انصافی امریکہ کے ایسے ملک میں دو ہاؤس آف لارڈ کو بنایا گیا دو ہاؤس آف لارڈ اور ہاؤس آف لارڈ یہ دیکھ رہے سوچے آپ غور کریں وائی ہاؤس آف لارڈ میں نے لارڈ کے لیے دوسرا آپ نے کام بنایا اور غریبوں کے دوسرا کام بنا رہا ہے ایسے وہاں بھی ہے امریکہ کا ہمارے جو نیوٹرل اینڈ سینٹ جو بنایا ہمارے یہاں اس کی نقل یہ سیٹ کو بنا دیا وہاں بڑے لوگ